कोरोना के बारे में हम रिसर्च करना चाह रहे थे कि हम स्टेप बाय स्टेप करेंगे कि इसमें बहुत सारी चीज़ें देखेंगे। नंबर एक कि ये कोरोना कहाँ कहाँ हो सकता है, यानी प्लांट्स में हो सकता है, फ्रूट्स में हो सकता है, एनिमल में हो सकता है, आबो हवा में हो सकता है, या इंसानों में हो सकता है, जानवरों में हो सकता है, जंगलात में हो सकता है। किस किस्म की आबो हवा में होगा। एक ये अफेक्ट कैसे, अटैक कैसे करता है इंसान को। ये अभी तक जो WHO और दीगर जो पूरी दुनिया में तकरीबन हर मुल्क का जो अच्छा हॉस्पिटल है या अच्छा इंस्टीट्यूशंस हैं, मेडिकल इंस्टीट्यूशन या साइंटिफिक जितने भी हैं, साइंस के जितने भी इंस्टीट्यूशंस या इदारे हैं, वो उस पर रिसर्च कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा, काफ़ी अरसे से कर रहे हैं। अब इसी चीज़ को हमने देखना है और चेक करना है तफसील के साथ कि ये किस तरह होगा, ये अटैक इंसान पे कैसे करता है, और अगर जानवरों पे करता है तो वो कैसे करता है, और जानवरों से जानवरों में किस तरह ट्रांसफ़र होता है, और फिर इन जानवरों से इंसानों में कैसे ट्रांसफ़र होता है, तो और फिर ये इसके अंदर म्यूटेशन कैसे होती है। क्योंकि एक कई चीज़ें अहम हैं कि अल्लाह ताला ने हर चीज़ की ख़ास चीज़ें पैदा की, यानी जो जिस तरह का सेल इंसान में होता है और उसके ख़वास होते हैं, वो एनिमल में ऐसे नहीं होते। इसी तरह जो इंसान और एनिमल में होंगे वो प्लांट्स में हैं, नबातात वगैरह में नहीं होंगे। इसी तरह उनके ख़वास अलहदा होते हैं, उनका मैकेनिज़्म अलहदा होता है। इसी तरह वायरस भी हर जगह के, हर चीज़ के, हर किस्म का जो स्पेशीज़ जो होती हैं जितनी भी, इनकी अलग-अलग होते हैं। एनिमल में क्या चीज़ है, और ये फंजाई में क्या है, कैसे होगा, बैक्टीरियाज में कैसे होगा, ह्यूमन में कैसे होगा, प्लांट में कैसे होगा। और ये आया जो हम फिर इंसान में कई किस्म के मतलब हिस्से हैं। एक होता है बाहर का, जिसे हम एपिथेलियल टिश्यूज़ कहते हैं, कशरी भी कहते हैं, जो स्किन जहाँ है। अभी स्किन जो है ये इंसान की नाखूनों से शुरू होती है, बालों से, और पाँव के नाखूनों या हाथ के नाखून, और जिल्द जो स्किन है यहाँ से ये आती है। अब आया इधर भी टिश्यूज़ भी हैं, सेल भी हैं, और इंसान का कोई भी, और ये जहन में रखे, कोई आबो हवा ऐसी नहीं है, ये एटमॉस्फेयर कि जिसके अंदर तमाम ये एलिमेंट्स ना हो। जो स्टेबल हैं ये 92 हैं, वैसे 109 या 118 तक अभी तक डिस्कवर हो गए जो एलिमेंट्स हैं। फिर इनके जो एटम्स हैं, फिर ये जो वायरस हैं, बैक्टीरियाज हैं, प्रोटोजवाज हैं, ये हर फ़ज़ा में होते हैं, यानी हर किस्म की फ़ज़ा में ये होते हैं। कहीं भी चले जाएं, खला वग़ैरह में भी जाएंगे, क्वांटिटी बहुत कम ना होने के बराबर ज़रूर होगी, लेकिन होते ज़रूर हैं, एग्जिस्ट ज़रूर करते हैं कहीं ना कहीं। वो अलग बात है, हमारी हुई चेकिंग लेबॉर्ट्री या स्क्रीनिंग में वो नहीं आ सके, उसमें मतलब उसके कैच नहीं हो सके, कैप्चर नहीं हो सके, ये अलग बहस है। लेकिन इस वक्त जिस वक्त हम विजुअलाइज उसे कर सकें, मतलब देखते हैं, विजुअल है या इनविजुअल है, देखे जा सकते हैं या नहीं देखे जा सकते, अभी उस पर बहस हो रही है। माइक्रो लेवल पे, माइक्रोब लेवल पर है या मैक्रो लेवल पर है, यानी आम इंसानी आँख से देखे जा सकते हैं या नहीं देखे जा सकते उनका। अब इंसान में ये सारी चीज़ें मौजूद हैं। जैसे इंसान में वायरस है, वो इंसान के बाहर के टिश्यू से लेकर मस्कुलर टिश्यू लगा लें, उसमें कनेक्टिव टिश्यू हुआ हो, किसी भी जगह इंसान का कोई भी टिश्यूज़ है वो सेल से बनता है। सेल जो है ये मालिक्यूल से बनता है, मालिक्यूल जो है ये एटम से बनता है, एटम जो है ये अपने सब पार्टिकल से बनता है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन से। फिर वो उनकी आगे रेज होती हैं, अल्फ़ा, गामा, बीटा वगैरह। इस सारी चीज़ों की कम्बिनेशन है, और इस तरह से है कि इंसान की कोई भी जिल्द का कोई हिस्सा, कोई बाल, कोई नाखून ऐसा नहीं जहाँ बैक्टीरियाज़ की बहुत बड़ी तादाद, अरबों खरबों में ना हो। बैक्टीरियाज़, वायरस, हर चीज़ किस्म के जो, और फिर ये बैक्टीरियाज़ हैं ये कुछ हार्मफुल होते हैं, कोई यूज़फुल होते हैं, कोई इंसान के लिए फ़ायदेमंद होते हैं, कुछ जो है इंसान के लिए नुकसानदेह होते हैं। इस तरह सब्जियों के लिए भी, इस तरह फलों के लिए, इस तरह ही फ्रूट के लिए, इस तरह ही एनिमल के लिए
بہت ساری چیزیں فائدہ مند ہوتی ہیں، بہت ساری چیزیں بیکٹیریا، لیکن وائرس عام طور پہ پیراسائٹس میں مانا جاتا ہے کہ یہ پیراسائٹ ہے، اور یہ خود یہ لیونگ نہیں ہے، خود لیونگ نہیں ہے، یہ جب تک کسی ہوسٹ میں نہ جائے، ہوسٹ سیل میں یا ہوسٹ پہ نہ جائے، کہ جہاں یہ کسی لیونگ تھنگ میں نہ جائے، اس سے اٹیچ نہ ہو، اس سے لنک نہ ہو، اس سے اس کا پیچ اپ نہ ہو، اس سے اس کی اٹیچمنٹ ہونے کے بعد پھر یہ گروتھ ہوتی سی، یہ گرو اپ کرتا ہے، پھر یہ اس کی جو ہے سپریڈنگ ہوتی ہے، پھیلتا پھلتا پھولتا ڈیولپ جو ہوگا، یہ کہیں بھی جا کر وہاں ہوگا کہ جو لیونگ تھنگ میں ہوگا، کیونکہ اپنے جب یہ ہوگا فضا میں ہوگا، ہوا میں ہوگا، کسی سکن کے باہر ہوگا، یا کسی سرفیس پہ ہوگا، کسی بھی چیز کے، وہ کسی میٹل پہ بھی ہو سکتا ہے، مٹی پہ بھی ہو سکتا ہے، ہوا میں بھی ہو سکتا ہے، کہیں بھی ہو سکتا ہے، فضا میں ہو سکتا ہے، یہ جس جگہ بھی ہوگا، اگر اس کو لیونگ تھنگ ملے گا، اس کا ہوسٹ، اس کا جو مہمان ہے، جہاں اس نے رہنا ہے، جہاں اس کا مسکن ہے، جہاں اس کی رہائش ہے، جہاں سے اس نے پھلنا پھولنا ڈیولپ ہونا ہے، وہ جب ہوسٹ جو ہے لیونگ ہوگا، وہ گروپ جب کرے گا، تو اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی اپنی جو ہے اپنی جو جیسے اپنے آپ کو بڑھاتا ہے، جب یہ بڑھائے گا، کیونکہ یہ ہارمفل ہے، تو یہ نقصان دہ ہے، جب یہ نقصان دہ ہے تو انسان پہ جس بھی جگہ یہ جائے گا، اور جہاں اس کی اٹیچمنٹ ہو گئی، کمبینیشن ہو گئی، جس جگہ بھی ہو گئی، تو یہ وہاں سے پھر یہ کام کرنا شروع کر دیتا ہے۔ وائرس کی عام جو ہے اس کی میکانزم یہ ہے۔ پھر انسان کی کس چیز کو یہ ڈیمیج کر سکتا ہے، کیونکہ خود یہ RNA ہے، اگر RNA ہے تو اس کا مطلب یہ پروٹین یہ جو ہے جینیٹک مٹیریل پر مشتمل ہے، جو جینیٹک مٹیریل ہے اس کے اندر بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، DNA بھی ہو سکتا ہے، کروموسوم بھی اسی سے بنتے ہیں، پھر اس میں بیسک آرگنز ہوتے ہیں، اور پھر بیسک آرگن کے ساتھ ساتھ اس میں بیسک پروٹینز ہوتی ہیں جو مین ہوتی ہیں ہر چیز کو، کیونکہ جو کروموسوم ہمارا ہوتا ہے یہ DNA اور بیسک جو پروٹینز ہوتی ہیں، یہ جس کو ہسٹون ہم کہتے ہیں، اس کے ذریعے سے بنتا ہے، اس کی کوائلنگ، اس کے پھر درجات ہیں کہ کس طرح اس کی گروتھ ہوتی ہے، کس طرح کوائلنگ ہوتی ہے، کس طرح ریپلیکیشن ہوتی ہے، ٹرانسکرپشن کیسے ہوتی ہے، ٹرانسلیشن کیسے ہوتی ہے۔ یہ جو پروٹین ہوگی یہ DNA اور RNA اس میں ہوتا ہے، اور پھر اس کے اندر اور بہت ساری چیز ہوتی ہے جس کو ہم جینیٹک میٹیریل کہتے ہیں، جو اس کے بایو کیمیکل ریئیکشن ہیں، جتنے بھی بایو کیمیکل ریئیکشن یعنی حیاتیاتی کیمیائی جتنے بھی تعاملات ہیں، جتنے بھی میٹابولائٹ ہیں، موٹیبولائٹس یعنی اینالائٹس ہوں یا کیٹابولائٹ ہوں، اینابولائٹ یا کیٹابولائٹ، اینابولائٹ تعمیری ہوتے ہیں، یعنی جوڑتے ہیں کس چیز کو، جوڑ کے ایک نئی چیز، جیسے جو ہم کوئی بھی چیز کھاتے ہیں وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ شوگر میں بدل جاتی ہیں، پھر وہ کاربوہائیڈریٹس گلوکوز سے کاربوہائیڈریٹس، پھر وہ آگے اس طرح بنتی جاتی ہے، یعنی ایک چیز سے دوسری، اس کو تعمیری کہتے ہیں، اینابولائٹزم، ٹھیک ہے، اینابولزم بھی کہتے ہیں، اینابولائٹس کہتے ہیں جو اجزاء اس کے اندر شریک ہوتے ہیں، جو پارٹیکل اس کے حصہ بنتے ہیں، پارٹیسپینٹ جتنے ہیں ان کو، ایکٹرز فیکٹرز جتنے بھی ہوں گے ان کو اینابولائٹس، اور جو اس کے پروٹین ہیں، امینو ایسڈز ہیں یا یورین ہیں، جتنی بھی یہ چیزیں بنیں گی انزیم، تو ان کو ہم کہتے ہیں کیٹابولائٹس، کیٹابولزم بھی کہتے ہیں اس کو، کہ اس میں چیزیں ٹوٹتی ہیں، ٹوٹ کے وہ مختلف اجزاء میں بٹتی ہیں، تقسیم ہوتی ہیں، ڈیوائیڈ ہوتی ہیں، پھر وہ آگے چلتی ہیں۔ جو میٹابولزم ہے، جو اس کا استحالہ ہے، جو اس کا ایک نظام ہے کہ کسی بھی چیز کو جب انسان کے جسم میں وہ چلتی ہے تو سب سے پہلے میٹابولزم جو ہے، کیمیائی تعاملات جسے ہم کہتے ہیں، بایو کیمیکل ریئیکشن، ان سب کو بایو کیمیکل ریئیکشن کو جو چیز کنٹرول کرتی ہے، اس کا کنٹرولر اور ریگولیٹر جو ہوتا ہے وہ انزائمز ہوتے ہیں، جو خامرے جنہیں ہم کہتے ہیں، یہ بھی پروٹین پہ ہی مشتمل ہوتے ہیں، نیوکلک ایسڈ جسے ہم کہتے ہیں، یہ تو خود بھی جو DNA RNA یہ بھی ایسڈز ہی ہوتے ہیں، ایک رائبو نیوکلک ایسڈ یہ RNA ہو جاتا ہے، DX اور رائبو نیوکلک ایسڈ جو ہے یہ DNA ہو جاتا ہے۔ پھر اس کے آگے مراحل ہیں کہ کس طرح یہ ریپلیکیٹ کرتے ہیں، کیونکہ DNA جو ہے یہ اپنے جیسے ہو بہو ویسے ہی اپنی کاپی بناتا ہے، اس کو ہم ریپلیکیشن کہتے ہیں، پہلا درجہ۔
پھر جو ریپلیکیشن سے نکل کے جیسے جینیٹک مٹیریل ہے، وہ جینیٹک مٹیریل سے پھر وہ جینیٹک ڈیٹا کی طرف جاتا ہے، جو وہ ڈیٹا یعنی جو معلومات ڈی این اے میں ہوتی ہے وہ آگے ٹرانسفر کرتا ہے، منتقل کرتا ہے آر این اے میں۔ آر این اے جب اپنے جیسی کاپیاں بناتے ہیں اس کو ٹرانسکرپشن کہتے ہیں، ٹرانسکرپشن۔ پھر اسی طرح وہ پھر رائبوسوم کی طرف آتا ہے، ایک امینو ایسڈ، پھر اس کی ایک میسنجر آر این اے ہوتا ہے، پھر آگے اس کی دو قسمیں کے رائبوسومل آر این اے، پھر ٹرانسفر آر این اے سے کہتے ہیں، وہ اس کو ٹیکسی آر این اے بھی کہتے ہیں، کہ وہ امینو ایسڈ ایک لیتا ہے رائبوسوم کے پاس جاتا ہے، پھر وہ چھوڑ کے آتا ہے، پھر دوسرا لے کے جاتا ہے، اس کو ہم ٹرانسلیشن کہتے ہیں، یعنی یہ اس کے درجات ہیں۔ پھر یہ ڈی این اے اور یہ جو بیسک پروٹینز ہیں یہ آپس میں مل کر یہ سپرنگ نما کوائلنگ اس میں ہوتی ہے، سپرنگ نما بھی ہوتی ہے، پیچدار بنتی ہے، اس کی مطلب مختلف صورتیں بنتی ہیں، ایک جو ہے 30 نینو میٹر کی ہوتی ہے، 10 نینو میٹر کی، پھر یہ ملا کے جو ہے کروموسوم بناتے ہیں۔ کروموسوم جو ہے یہ پھر گروتھ کا کام دیتے ہیں۔ یہ جو کروموسوم ہوتا ہے یہ بعضے جو ہیں وہ سیکس کروموسوم ہوتے ہیں، جن سے ہم جنسی کروموسوم جس سے تولید ہوتی ہے، آگے انسان جیسے انسان ہے، حیوان ہے، پلانٹ ہے، ان کی تناسل جسے ہم توالد کہتے ہیں، آگے نسل در نسل آگے اس کی نسل پھیلتی ہے، بڑھتی ہے، پھلتی پھولتی ڈیولپ ہوتی ہے، وہ سیکس۔ دوسرے ہوتے ہیں آٹوسوم کہ جو جسمانی ہوتے ہیں۔ پھر اس طرح سیل بھی دو ہی قسم کے ہوتے ہیں، ایک ہوتے ہیں یہ ریپروڈکٹیو سیلز، دوسرے ہوتے ہیں سومیٹک سیل۔ ریپروڈکٹیو سیل وہ تولید جو کام کرتے ہیں، یعنی جو انسان کی نسل کو، حیوان کی نسل کو، پلانٹ کی جو نسل کو بڑھاتے ہیں، تناسل اور توالد جس میں ہوتا ہے، اولاد دادا سے باپ، باپ سے اولاد، اولاد سے آگے جو پھیلتا رہتا ہے، یہ نسل در نسل چلتا ہے، اس کو ہم کہتے ہیں ریپروڈکٹیو تولیدی سیل، تولیدی خلیے۔ تو دوسرے ہوتے ہیں جسمانی خلیے، عام مطلب جسمانی خلیے ہوتے ہیں کہ جس کا کام ہے اعضاء، ایپیتھیلیل سیل بھی اس سے ہی بنتے ہیں، پھر کنیکٹیو ٹیشو، پھر یہ مسکولر ٹیشو جتنے بھی ہیں، دماغ، برین ہے، ہارٹ ہے، لیور ہے، پنکریاز ہے، ان کے سارے جو نظام ہے، سسٹم ہے، ان آرگنز ہیں، ان کے مشینری، ان کے کیمیکل اور مکینیکل جتنے فنکشنز ہیں اور الیکٹریکل فنکشن، وہ سارے کو سارا جو بائیو کیمیکل ری ایکشن اور تعاملات جتنے ہوں گے وہ سارا کا سارا خامر انزائم کرتے ہیں۔ یہ کنٹرولر اور ریگولیٹر ہوتے ہیں، لیکن اس کے اندر جو پروٹین جینیٹک مٹیریل میں یا جینیٹک ڈیٹا، اس کے اندر جتنی معلومات ہیں کہ یہ کب بنا، کیسے بنے گا، آگے اس کی کوائلنگ کیسے ہوگی، اس کی جو ریپروڈکشن ہوگی یا نہیں ہوگی، کس طرح کی ہوگی، کس طرح کی نہیں ہوگی، اس کو نیوکلیوٹائڈ میں، نیوکلیوٹائڈ یہ ہیلکس ہنسلی نما جو ہے نا، دو ہیلکس ہوتے ہیں، جیسے ہم جب سیڑھی بناتے ہیں، سیڑھی ایک اس کا پلر اس سائڈ پہ لگاتے ہیں، ایک سائڈ پہ سیڑھی کو ہم جوڑتے ہیں، پارٹس کے ذریعے جوڑتے ہیں، سٹیپ بائی سٹیپ بن جاتے ہیں۔ اسی طرح اس کے سٹرینڈ، اس کو سٹرینڈ کہتے ہیں، ہیلکس کے سٹرینڈ، یہ جو بنتے ہیں اس کو نیوکلیوٹائڈ کہتے ہیں۔ نیوکلیوٹائڈ میں کئی چیزیں ہوتی ہیں، ڈی ایکسو رائبوز ہوتے ہیں، اس کو 5 کاربونی شوگر کہتے ہیں، ایئر اور جو ہے دوسرا فاسفیورک ایسڈ کہتے ہیں، جو فاسفورس کا جو تیزاب ہے وہ ہوتا ہے، اور اس میں ہوتا ہے آرگینک یا بیسک پروٹین، جو اساسی جو لحمیات جسے ہم کہتے ہیں نا پروٹین، جس سے یہ لحم، گوشت، پوست اور وغیرہ بنتا ہے، سکن وغیرہ ساری بنتی ہیں۔ اس کا پھر آگے یہ جو بیسک پروٹینز ہیں، بیسک پروٹین، پھر اس کی آگے 2 صورتیں بنتی ہیں، پھر جو پہلی پیورین ہے، پھر پائریمڈین ہے، پائرین کی 2 قسمیں، آیوڈین اور گوانین ہے، اور اس کی جو دوسرا ہے اس کی سائٹوسین ہے اور تھائمین ہے، یوراسل ہے۔ پھر ان کی جو کمبینیشن ہے، جو ڈی ایکسو رائبوز ہے، جب بیسک پروٹین جب اس کے کاربن نمبر 1 سے ملے گی، کاربن نمبر اس کو نیوکلیوسائڈ کہیں گے، اور کاربن نمبر فاسفیورک ایسڈ سے جب وہ ملے گی ڈی ایکسو رائبوز جو ہے 5 رکنی جو 5 کاربونی جو شوگر ہے، وہ جب ملے گی 3 نمبر اور کاربن نمبر 3 اور 5 فاسفیورک ایسڈ سے، یہ بیسک پروٹینز ہیں۔ تو یہ
जब बेसिक प्रोटीन से वो मिलेगी एक नंबर तो वो न्यूक्लियोसाइड बनेगा, और जब दूसरे से मिलेगी तो न्यूक्लियोटाइड बनेगा। फिर इसी तरह ही जिस वक्त डीएनए से बेसिक प्रोटीन जुड़ी रहती हैं वो अपनी मालूमात, अपना डाटा दूसरी जगह ट्रांसफ़र नहीं करता। उसको ट्रांसफ़र करने के लिए बेसिक प्रोटीन्स का उससे निकलना ज़रूरी है, उससे अलहदा होना डीएनए से होना ज़रूरी है। जो वो डीएनए से अलहदा होता है तो वो टूट जाता है, वो 8 दानों में, जिसको हम हिस्टोन कहते हैं, हिस्टोन में वो बदलता है। हिस्टोन में जब वो बदलता है यानी हिस्टोन यानी 8 दानों में बदल जाता है, उसको हम कहते हैं न्यूक्लियोसोम, न्यूक्लियोसाइड, न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोसोम। ये बहस कर रहा था कि ये 2 चीज़ें हैं, डीएनए, आरएनए। ये जो कोरोना है, कोरोना, ये आरएनए बेस्ड वायरस है, ये डीएनए नहीं है बेस, ये आरएनए बेस है। आरएनए बेस जो होगा, आरएनए बेस ये वायरस है, यानी ये जो प्रोटीन्स होते हैं, प्रोटीन्स में जो लिपटे हुई 2 चीज़ें, डीएनए होता है, एक आरएनए होता है, जेनेटिक मटेरियल में जो चीज़ होती है ना, और इन्हीं के थ्रू, इन्हीं की बेस पर जो इंसान, हैवान और जो प्लांट्स हैं, इनके अंदर जो भी चीज़ ग्रोथ होती है, उसकी जो मालूमात होती है, अगर इनके अंदर ये डिसफंक्शन होगा, इसमें म्यूटेशन आएगी, म्यूटेशन कोई ख़राबी आएगी, इसमें किसी किस्म की मॉडिफिकेशन या म्यूटेशन आएगी। और कुछ होती हैं इसमें वेरिएशंस का मतलब कोई तब्दीली ऐसी जो इसकी ग्रोथ के लिए हो, इसकी डेवलप के लिए हो, इसको मुख्तलिफ अक़साम में, अनवा में बदलने के लिए हो, तो वो वेरिएशंस होता है। एक होता है म्यूटेशन। जब म्यूटेशंस होगी डीएनए में तो फिर उसमें चेंज आएगा, उसमें इसके जो इंसान के जो मशीनरी में भी और इसके केमिकल रिएक्शन पे, जो केमिकली रिएक्शंस होते हैं, तामुलात होते हैं, फंक्शंस होते हैं, वो भी स्ट्रक्चर में भी तब्दीली आएगी और उसके फंक्शंस में भी तब्दीली आएगी। जब ये फंक्शन बिगड़ेंगे, यानी जब डीएनए बिगड़ेगा तो उसके फंक्शन भी बिगड़ेंगे, उसका स्ट्रक्चर में भी तब्दीली आएगी। और आरएनए चूँकि ये तो हमने बताया ये पैरासाइट होते हैं, जितने भी वायरस हैं ये पैरासाइट्स होते हैं, खुद जानदार नहीं होते, खुद लिविंग थिंग नहीं होते, बल्कि ये किसी न किसी लिविंग थिंग के मेहमान बनते हैं। उस होस्ट में जो लिविंग थिंग होता है उसकी ग्रोथ के साथ इनमें भी ग्रोथ आना शुरू हो जाती है। तो सबसे पहले ये डैमेज फिर करते हैं उसी मेज़बान को जहाँ ये मेहमान बने होते हैं। उस मेहमान को जब ये उस मेज़बान को जब ये ख़राब करते हैं, उस ख़राब करने की वजह से यही तब्दीली है, एंजाइम बिगड़ेंगे, एंजाइम जो कंट्रोल है उसका ख़त्म होगा, कम होगा और वो बिल्कुल ख़राब होगा उसका कंट्रोल, उसका जो रेगुलेशन है वो ख़त्म होगी। जो प्रोटीन है वो बैड हो जाएगी, गुड नहीं होगी, क्योंकि प्रोटीन अगर अच्छी होगी तो डीएनए भी अच्छे होंगे, अगर प्रोटीन बुरी होगी तो आरएनए भी बुरी होगी। अगर प्रोटीन अच्छी, डीएनए, आरएनए सारे अच्छे, उसका एंजाइम भी बिल्कुल ठीक होंगे। अगर प्रोटीन ख़राब होगी, बैड होगी, तो उसके डीएनए में भी ख़राबी होगी, आरएनए में भी ख़राबी हो सकती है और उसके एंजाइम में भी ख़राबी होगी। और जब ये ख़राबी होगी तो उसके स्ट्रक्चर और उसके फंक्शन दोनों ख़राब होंगे, दोनों कमज़ोर होंगे, दोनों नुकसानदेह हो जाएंगे। यही बात बेस है। और फिर ये कि चूँकि ये जो है आरएनए बेस्ड ये वायरस है और ये रेस्पिरेटरी सिस्टम जो इंसान का जो तनफ़ुस है ना, निज़ाम है, यानी सांस लेने का जो निज़ाम है, तो सांस इंसान का जो है ये कई जगह से सेल के थ्रू भी इंसान का, क्योंकि जहाँ सांस होगा वहाँ कार्बन और ऑक्सीजन होगी, जहाँ सांस होगा कार्बन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और भी बहुत कुछ होता है, तो ऑक्सीजन होगी। तो ऑक्सीजन जो है हर सेल से आती जाती है, हर सेल से, चूँकि इसकी जो साइज़ है वो फिर 125 नैनोमीटर का चूँकि साइज़ है, ज़रा बड़ा है, तो ये फिर नाक, आँख और ये मुँह, होंठ, ये इसके ज़रिए, सांस के ज़रिए ड्रॉपलेट ये हवा में, फ़ज़ा में फिर रहा होता है, किसी सरफेस पे है, किसी जगह पे है, किसी फ़ज़ा में इसको होस्ट मिल गए तो वहाँ से ग्रोथ करेगा। जैसे आप इसको ऐसे समझें, जैसे जब रोशनी फैलती है, रोशनी है तो अंधेरा है,
اندھیرا پھیلا یا روشنی پھیلی، اس کے اندر ہم کوئی ہلکی سی چیز جو میٹر ہو یا کوئی بھی روشنی بیچ میں ہلکی سی رنگ کی، اس کو پھرانا شروع کر دیں. جیسے آج کل چائنا لائٹس آتی ہیں، وہ ترتیب سے جلتی ہیں، پورے سرکل وائز بھی جلتی ہیں اور اسٹیشنری وائز بھی ان کا جیسا سسٹم اس کا سیٹنگ کی جاتی ہے وہ اس طرح ہی جلتی ہیں. تو اسی ترتیب سے پھر یہ انسان میں یہ ڈراپلیٹس میں جیسے ہوا جو ہے وہ گردش کر رہی ہے، ویوز اور ریز کے ذریعے جو ہے وہ ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر، اس کے اندر سارے منرلز بھی ہوتے ہیں اور اس میں سب پارٹیکل ہوتے ہیں. پارٹیکل کے ذریعے وہ اس کے ذریعے سرکولیشن اس کی ہوتی ہے فضا میں، ہوا میں. پھر اس کی ڈیوریشن ہے، اس کی ڈیوریبلٹی ہے، اس کی لائف ہے. پھر اس کو ہم نے دیکھنا ہے. اس کو ہم جتنے الفاظ اس لیے استعمال کریں ہم نے ان کو اسٹیپ بائی اسٹیپ، کیونکہ ہم ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن اور جتنی بھی ریسرچ ہے اس وقت کا دنیا میں ہو رہی ہیں سب کو فالو کر رہے ہیں، وہ چاہے کنٹری لیول پہ یا انٹرنیشنل لیول پہ، لوکلی ہو یا گلوبلی ہو، سب کو ہم فالو کر رہے ہیں. تو اس کو ہم اس لیے ہم نے یہ پہلے ایک بیسک جو انٹروڈکشن ہے وہ دے رہے ہیں کہ یہ کیسے جو ہے افیکٹ کرتا ہے، اٹیک کرتا ہے. تو یہ ڈراپلیٹس میں ہوتا ہے، کسی جگہ سے بھی یہ پھر آ سکتا ہے. پھر کسی انسان میں ہوگا، وہ ایک انسان ایک کنٹری سے دوسری کنٹری میں جا رہا ہے، اس کے ساتھ ہی سفر کر رہا ہے ہوسٹ مہمان. کسی جہاز کے سرفس پہ ہو سکتا ہے، کسی جانور کے سرفس پہ ہو سکتا ہے، ہوا کے دوش پر آ سکتا ہے. ہوا کتنے ملکوں سے کہاں سے ہوتی وہ آتی ہے. اس طرح پانی جو ہے یہ ہماری ہوا فضا میں بھی ہوتا ہے، اس کی بھی یہ مہمان بن کے آ سکتی ہے. اور جو فضا میں جتنے منرلز اور پارٹیکل ہوتے ہیں، سب پارٹیکل ہوتے ہیں، ان پہ بھی یہ ان کے بھی مہمان اور ان پہ بھی سوار ہو کر ان کے دوش پر بھی آ سکتی ہے. اور پھر یہ کسی بھی سرفیس پہ کوئی بھی آ رہا ہے، جہاز آ رہا ہے، بحری جہاز آ رہا ہے، کوئی جانور آ رہا ہے، کوئی پرندہ آ رہا ہے، اس کے اوپر بیٹھ کر اس کی مہمان بن کر بھی آ سکتی ہے. کوئی کیریئر ہے، کوئی انسان ہے، اس کو ویسے ہی انفیکٹ ہو گیا ہے، اٹیک کر دیا ہے، وہ کیریئر ہے. اس کیریئر کسی سبزی کے سرفیس پر بھی، کسی پلانٹ کے، کسی فروٹ کے، یعنی کسی بھی چیز کے، پلاسٹک ہو، لوہا ہو، میٹل ہو، کوئی بھی چیز ہو، اس کے سرفیس پہ یہ مہمان بن کے اور ہوسٹ اس کو کوئی بھی چیز کر سکتی ہے. اس کے ذریعے یہ کہیں سے کہیں کوئی بھی اس کا سوار بن سکتا ہے، کوئی بھی چیز. تو پھر یہ جاتی ہے. جانے کے بعد چونکہ انسان کا اندر جو بھی ہے، انسان سانس لیتا ہے ریسپیریٹری سسٹم سے، جو سانس لیتا ہے یہ کاربن ڈائی آکسائڈ جو ہے نکل رہی ہوتی ہے، یعنی آکسیجن اندر باہر آ رہی ہوتی ہے. اس کی سرکولیشن اپ اینڈ ڈاؤن، اندر باہر، انہیل کرتا ہے پھر وہ باہر پھینکتا ہے، پھر انہیل کرتا ہے پھر باہر پھینکتا ہے. تو یہ چل رہی ہوتی ہے. تو باہر جب ڈراپلیٹس میں یہ چیز ہوگی، یہ ہاتھ پہ لگی ہوئی، ہاتھ میں انگلی پہ لگایا، یا کھانے پہ لگی ہے، کھانے کے سالن میں لگی، پانی میں لگی، پانی پیا اس کے ذریعے چلی گئی، سالن پہ لگی اس کے ذریعے چلی گئی، سبزی میں تھی سبزی کھائی اس کے ذریعے چلی گئی، پھل کھایا پھل پہ لگی ہوئی تھی اس کے ذریعے چلی گئی، یا کوئی پیروں ہاتھوں میں چابیوں پہ تھی، نوٹوں پہ تھی، کسی کنڈی وغیرہ پہ لگی ہوئی تھی، کسی دیوار پہ تھی، کسی کاغذ پہ تھی، کسی کتاب پہ تھی، کسی بھی جگہ کے ہو سکتی. وہاں ہمارا ہاتھ لگا، ہاتھ ہمارا اس پر ناک پہ لگا، آنکھ پہ لگا، منہ پہ لگا، وہ منہ پہ آ کے جم گیا. کیونکہ یہ ذرا جو نا سختی سے پکڑ لیتا ہے، جہاں بھی جاتا ہے نا یہ اس جگہ کو کیپچر کر لیتا ہے فوراً، وہ جڑ جاتا ہے، اٹیچ ہو جاتا ہے فوراً اور سختی سے اس سے چمٹ جاتا ہے، جس کو ہم چمٹ کہتے ہیں نا، چمگادڑ. تو اس کو چمگادڑ سے ہی آیا ہے. تو اس کے اندر بھی وہی خصوصیت، جہاں جاتا ہے وہاں چپک جاتا ہے. جب یہ چپکتا ہے تو یہ ناک سے بھی چپک جائے گا، کسی بھی اس سے کپڑے پہ بھی چپک سکتا ہے. تو وہاں جب انگلی لگے گی، ہاتھ لگے گا، تو انسان کا منہ پہ ہاتھ خارج کرتا ہے، ناک پہ کرتا ہے. میں کتنی دیر سے بات کر رہا ہوں، اب میں پتہ نہیں کتنے 100 دفعہ اپنے منہ پہ ہاتھ لگا چکا ہوں، اور غیر محسوس طریقے سے، غیر اختیاری، غیر ارادی طور پہ، کہ بندہ ذہن نہیں، توجہ نہیں نا، ادھر توجہ نہ ہونے کی وجہ سے کتنی دفعہ لگا رہا ہے. اور بار بار لگانے سے جو ہے یہ ڈراپلیٹس یہ ویسے یہ کسی سرفیس پہ ہونے کی وجہ سے پھر یہ سانس کے ذریعے سے، ناک کے ذریعے سے یہ اندر چلا جاتا ہے، کسی خوراک کے ذریعے سے، پانی کے ذریعے سے بھی جا سکتا ہے. جب یہ جائے گا تو یہ اپنے ریسپیریٹری سسٹم جو تنفس ہے اس کے اندر ہوتا پھر یہ جو بھی آرگنز ہیں جس کا نظام تنفس سے منسلک ہیں. اور اب تو نئی ریسرچ آئی ہے، کلوڈ بھی بناتا ہے یہ انسانی بلڈ میں جا کر، اور اس میں مزید ریسرچ ہے، ابھی ہم فائنل نہیں بات کر رہے ہیں. ابھی ہمارے پاس جتنی رپورٹیں آئی ہیں، جتنی انفارمیشن آئی ہے، جتنی معلومات آئی ہیں، جتنی ریسرچ کے بارے میں رزلٹ آئے ہیں، ہم اس لحاظ سے بھی بات کر رہے ہیں
इसकी ट्रीटमेंट कैसे होगी, इसकी मेडिकल कैसे होगी, केमोथेरेपी और जो भी कुछ हो इसका बनता है, इसकी मेडिकेशन जो भी इसके प्रोसेस होंगे वो हम आप स्टेप बाय स्टेप किस बार लेक्चर वाइज को बताएंगे, लेकिन हम बेस अभी बता रहे हैं ताकि इसको समझने में आसानी हो। तो जब ये इंसान के रेस्पिरेटरी निज़ाम तनफ़ुस को सबसे पहले मुतासिर करता है, सबसे पहले उसके निज़ाम तनफ़ुस में जो जो चीज़ें लंग्स है, ठीक है, लंग्स है, नाक है, कान है, आँख है, इसके ज़रिए जितने भी टिश्यूज़ और सेल्स हैं इनके साथ ये चिमट जाता है। चिमटने के बाद फिर ये जाकर शुरू में ये, और जिस वक्त चूँकि ये एक हार्मफुल है, नुकसानदेह होता है, ये किसी भी जगह पे जहाँ ये इफेक्ट होना शुरू हो जाता है, इनफेक्ट उस चीज़ को इन्फेक्टेड हो जाती है जो भी चीज़ जहाँ भी, वहाँ से इसका असर होना शुरू कर देगा। जब ये असर करना शुरू कर देगा तो आहिस्ता आहिस्ता उसका स्ट्रक्चर और उसका फंक्शन, स्ट्रक्चर और फंक्शन, जो स्ट्रक्चर और फंक्शन ख़राब करेगा उसका, जो फिर डीएनए जो सेल का होगा, आरएनए ये बेस्ड है, लेकिन जब ये सेल के अंदर है, सेल के अंदर तो सारी चीज़ें हैं, उसमें क्रोमोसोम भी हो सकता है, उसमें राइबोसोम भी हो सकते हैं, उसमें प्रोटीन भी होगी, उसमें ग्लाइकोसाइड भी होंगे, उसमें बाहर सेक्रेशंस होगी, हार्मोन्स होंगे, एंटीबॉडीज़ पहले भी होंगी और बॉडीज़ तो वो खुद हैं, जीन्स होंगे, और फिर जो एंजाइम्स हैं, जो बायोकेमिकल रिएक्शंस हैं उसको ये मुतासिर करेगा, बायोकेमिकल रिएक्शन। फिर उसके साथ साथ उसका जो स्ट्रक्चर है और फंक्शन, स्ट्रक्चर और फंक्शन यानी उसकी मशीनरी और कीमियाई जितने तामुलात और मेटाबॉलिज्म जो है उसको ये ख़राब करेगा। जब ये ख़राब करेगा तो इसकी इफेक्टिवनेस यानी डिफेक्टिवनेस, आप कहें इफेक्टिवनेस की बजाय डिफेक्टिवनेस, कि इन्फेक्शन जो है बढ़ती जाएगी। उसके स्टेप होंगे, एक स्टेप है इनिशिएट इब्तदाई शुरू का, फिर उसका होगा दरमियान में, जब ये पुलमोनरी सिस्टम को जब ये आगे जाकर फिर जब ये लंग्स को चला जाएगा तो इसका ये पीक लेवल है, पीक लेवल जब वहाँ जाएगा तो ये चूँकि ये हिस्सा बन जाए, होस्ट का मेहमान था पहले, फिर ये उसका जुज़ बन जाएगा, सेल का जुज़, फिर ये सेल का जुज़ बनने के बाद सेल को ख़राब करेगा, सेल जब ख़राब होगा वो टिश्यू को ख़राब करेगा, टिश्यू जब ख़राब होगा वो आर्गन ख़राब करेगा, आर्गन जब ख़राब होगा तो वो सिस्टम ख़राब करेगा, जब सिस्टम ख़राब होगा तो इंसान को हर लगमा जो उसके अंदर वीकनेस जिस उस में होगी, जिस आर्गन को पहले उसको कमज़ोर है या उसे डिसऑर्डर है या डिजीज़, उसको कोई भी बीमारी है, लिथल है या क्रोनिक है, किसी भी लेवल की होगी, तो उसके इम्यूनिटी सिस्टम, जो उसका इम्यून सिस्टम है ना, उसकी इम्यूनिटी, उसकी जो इम्यूनिटी, क़ुव्वत मुदाफ़त, क़ुव्वत हिफाजत, जो उसने उसका जो सिक्योरिटी है इंसान की, सेल की, टिश्यूज़ की, आर्गन की, सिस्टम की, उसके फंक्शन की, स्ट्रक्चर की, उसको सबको तोड़ेगा, बर्बाद करेगा, उसको डिस्टर्ब करेगा। और जब डिस्टर्ब करेगा तो ये नहीं कि उसको सिर्फ लंग्स का ही फिर मसला होगा, फिर उसको नज़ला ज़ुकाम भी, फिर नमूनिया भी, फिर उसको जनाब अबूला भी हो सकता है, उसको अगर पहले कैंसर है या हार्ट का पेशेंट है, डायबिटीज़ का है, शुगर है उसे, या यरकान है, या और कोई लिथल क्रोनिक मर्ज़ डिजीज़ है, तो उसकी वजह से उसकी जो ज़ोर है, उसका जो दबाव है, उसका जो नुकसान है वो कई गुना ज़्यादा बढ़ जाएगा। और इतना बढ़ जाएगा कहता कि वो इसको सांस को, जो ऑक्सीजन बड़ी फ्रीली आती जाती है अंदर मुंह से, बाहर से ऑक्सीजन वो हिल करता है पहले, फिर बाहर फेंकता है जो लंग्स हैं, फिर वो मुश्किल होगी, मुश्किल होते होते फिर ये जो जितने भी हमारे ग्लैंड्स हैं या गुदूद हैं या आज़ा हैं, आर्गन हैं, वो हर जगह, अब नई रिसर्च आई है, ब्लड पे भी असर करता है, उसको क्लोट बनाता है। क्योंकि जब इंसान के जो वाल्व बंद होते हैं या उसका सिस्टम ख़राब होता है, हार्ट सिस्टम, उसका ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम जो ख़राब होता है, उसकी मेन वजह क्या होती है कि इंसान का खून जो है वो उसकी सर्कुलेशन रेगुलर नहीं रहती। उसकी रेगुलरिटी जो है वो जब आएगी, वो क्यों आएगी, उसकी बहुत सारी चीज़ें हैं कि कोलेस्ट्रॉल कितना होना चाहिए, फ़ैट क्या होगी या नहीं होगी। फिर ये जब ये कोरोना का भी होगा वार, तो वो जो असल डिज़ीज़ है, असल जो मर्ज़ है, वो कई गुना ज़्यादा जो है हार्मफुल हो जाएगा और इतना मुश्किल हो जाएगा। फिर उसको अगर वेंटिलेटर भी ले जाएंगे, आर्टिफिशियली अगर उसको हम ऑक्सीजन देने की कोशिश करेंगे तो वो उसको भी एक्सेप्ट नहीं करेगा। उसको एक्सेप्ट जब नहीं करेगा तो ये इसी तरह फिर इंसान मर जाता है। जब उसका सांस भी बंद होगा, उसका लंग्स भी काम करना छोड़ देता है, लंग्स को फिर जाके मुतासिर करता है,
فنکشن اس کا متاثر کرتا ہے، اس کا سسٹم متاثر کرتا ہے، اس کا اسٹرکچر متاثر کرتا ہے، تو اس کے بایو کیمیکل ریئیکشن سارے وہ متاثر کرتا ہے، اس کے انزائم جو ہیں وہ اپنا کام پھر نہیں کرتے، ڈی این اے اور آر این اے، سیل، ٹیشو سارے بگڑ جاتے ہیں، جب یہ بگڑتے ہیں تو پھر انسان ختم ہو جاتا ہے۔ یہ اس کی ہلکا سا تھوڑا سا انٹروڈکشن تھا۔ اب اسٹیپ بائی اسٹیپ اس کی افیکٹونیس اور اس کی ڈیفیکٹونیس اور اس کے اٹیک کے بارے میں، اس کی جو ریسرچ اور لیٹسٹ اس کی معلومات انفارمیشن آئے گی وہ ہم شیئر کریں گے اس طرح لیکچروں کی صورت میں۔